अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉट टॉक विद राजा ज़ैन रहमान। आज इस्लामाबाद भाराकाऊ के एरिया में एक बड़ा दिल दहलाने वाला वाक़या पेश आया कि जो आज नया बाईपास का प्रोजेक्ट चल रहा है हमारा भाराकाऊ के अंदर, वहाँ का जो पिलर था, उस पिलर की शटरिंग जो साइड पे लगी हुई थी वो आज खुल गई और वो नीचे गिर गई। काफ़ी सारे लोग, बताया जा रहा है, जो सोर्सेज नजर आए के मुताबिक 5 से 6 लोग ऐसे थे जो कि इस मलबे तले आ गए। लेकिन इसमें खराज तहसीन पेश करना चाहिए उन इदारों को जिन्हें बर वक्त रिस्पॉन्ड किया, जैसे कि मोटरवे पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस, इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस, रेस्क्यू 1122, इन तमाम लोगों ने बड़े टाइमली रिस्पॉन्ड किया। और ख़ास तौर पे जो हमारे मोटर पुलिस के जो एहलकार थे जिनका एरिया में नहीं था, फिर भी अपने एरिया से छोड़कर, आफ्ताब साहब उनके ऑपरेशन इंचार्ज थे, अपना एरिया छोड़कर ऐसे ऑपरेशन को लीड करना बाहर आके हम तमाम लोग उनको हक मीडिया ग्रुप की जाने से खराज तहसीन पेश करते हैं। इसके ऊपर मजीद बात करने के लिए तर्जुमान IG ऑफिस यासिर महमूद साहब मेरे साथ कॉल पे मौजूद है। मैं उनसे पूछूंगा कि ये कैसे, मतलब हर्डल्स तो आती होंगी हर तरह के, इस तरह की कोई भी चीज़ करने से पहले। यासिर साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे सर आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया जी। यासिर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सर, मुझे बताइएगा कि आज का जो वाकया पेश आया इसको आप कैसे देखते हैं सर? जी, बड़ा अनफॉर्चुनेट था जी। अल्लाह ताला जितने भी इसमें हमारे मजदूर भाई शहीद हुए और जो जख्मी हुए, शहीद जो शोदा है, अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे, उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। हम सब इस दुख की घड़ी में उनके साथ हैं। बाकी जहाँ तक मोटर पुलिस का ताल्लुक है, IG खालिद महमूद साहब की कमान में नेशनल हाईवेज एंड मोटर पुलिस बड़ी तनदेही से काम कर रही है और ऐसे वाकयात में हम बिल्कुल हरबल दस्ते की तरह हम पेश हैं। बेशक हमारा एरिया ना भी हो, लेकिन इंसानी हमदर्दी और इंसानियत की खातिर हम हमेशा से, ये जब से मोटर पुलिस माज़ी वजूद में आई है, हमेशा से हमारा यही वो है, एम है, हमारा ये आप कह लें कि मोटो है कि हमने इंसानियत की खिदमत करनी है। तो इसी वजह से ही हमारी टीम, इशफाक खान साहब जो हमारे DIG हैं, DIG नॉर्थ, उन्होंने स्पेशली इस पे उन्होंने बड़ा फोकस किया और उनको हदायत दी कि फौरन से आप पहुंचे। हमारी तमाम टीम वहां पे पहुंची मौके पे। उन्होंने जितना वो हेल्प कर सकते थे बाकी एजेंसीज के साथ मिलके, उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह एक करप्शन फ्री डिपार्टमेंट की एक जिंदा मिसाल आज पेश की कि वो डिपार्टमेंट जो हर वक्त तैयार रहता है इस चीज को बिल्कुल सेटिस्फाइड करके कि वो एरिया किसका है किसका नहीं है, लेकिन सबसे पहले इंसानियत की खिदमत और इंसानियत को रेस्क्यू करना हमारा अव्वलीन फर्ज है। थैंक यू वेरी मच यासिर साहब, आपने अपनी कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया, बहुत शुक्रिया सर आपका। नाजरीन, जैसे कि आपने सुना तर्जुमान IG ऑफिस यासिर साहब ने जैसे बताया कि मोटरवे पुलिस हर वक्त तैयार है अवाम की खिदमत करने के लिए, चाहे वो उसका एरिया हो या ना हो, लेकिन मोटरवे पुलिस हर वक्त तैयार है। मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं IMDC DSP IMDC तैयब नज़ीर साहब। इनको लेने का वजह सबसे बड़ी ये थी कि इनसे पूछना चाहता था, आप अपना एरिया छोड़ के बाहर गए एक इंसानियत की खातिर, कैसे आपको कॉल मौसूल हुई? हम आज के इंसिडेंट के ऊपर बात करेंगे। जो IMDC की DSP तैयब नज़ीर साहब मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं। तैयब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। सर बहुत शुक्रिया, आपने जब हमें कॉल कर लिया। जी तैयब साहब, मुझे बताइएगा सबसे पहले आपको किस टाइम कॉल रिसीव हुई, इंसिडेंट के हवाले से थोड़ा बताइएगा प्लीज। ये इस तरह से था कि मुझे 7:30 बजे कॉल मौसूल हुई कि इस तरह भाराकाऊ में एक हादसा हो गया है और लोग मलबे तले दबे हुए हैं। तो फौरी मैंने, जो हमारी एम्बुलेंस होती है जो 24 घंटे हम स्टैंड बाई रखते हैं, उसमें मेडिकल हेल्पर के समेत, तो वो एडमिन अफसर है हमारे इंस्पेक्टर आफ्ताब खान साहब, उनकी सरबराही में मैंने फौरी रवाना की ताकि वो जाके जख्मियों को भी शिफ्ट कर सकें और अगर कोई लोग दबे हुए हैं तो उनको वहाँ से निकलवाएं। तो ये सब हमेशा कहा जाता है कि मोटरवे का इदारा जो भी है करप्शन फ्री इदारा है और हमेशा लोगों की खिदमत करने में आगे रहते हैं। मैं आपको अपने चैनल हक न्यूज़ की तरफ से और अपने बिहाफ के ऊपर आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। आपकी टीम में आफ्ताब साहब थे ऑपरेशन इंचार्ज, वहाँ की हमने वीडियो सारी हमारे मौसूल हुई, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही तैयब साहब आप लोगों की टीम की तरफ से, आप लोगों की जानिब से, लोगों को निकालने में, रास्ता क्लियर कराने में, एम्बुलेंस भिजवाने में, जबकि आपका एरिया भी वो नहीं था। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मोटरवे पुलिस, आपको पता है नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस, हमें IG साहब के ऑर्डर्स हैं कि आपने अगर कहीं आपका एरिया नहीं भी है तो वहाँ पे भी आपने फौरी पहुँचना है। अगर आपकी जरूरत होती है किसी किस्म की ट्रैफिक की हेल्प के लिए या कोई पेशेंट को शिफ्ट करने के लिए या कोई भी इमरजेंसी होती है, इससे पहले आपको पता है सैलाब में जी बिल्कुल ऐसे ही हम हमेशा हर जगह पहुंचे, तो इसी तरह हमने रिस्पॉन्ड किया ताकि बिल्कुल ऐसे ही। तैयब साहब, मेरा आखिरी सवाल है आपसे। तैयब साहब, ये बताइएगा कि आपको जब इस तरह की ऑपरेशंस कहीं भी, जैसे कि आज के एग्जांपल ले लेते हैं, जब आप ये आज का ऑपरेशन करने के लिए निकली आपकी टीम, किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है आपको ऐसे फील्ड में जाने से पहले?
سر دیکھیں ہم تو فلی ٹرین ہیں, ہم تو فوری رسپونڈ کرتے ہیں. اصل میں ہمیں پبلک کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر ہمیں پبلک ہماری ہیلپ کرے اور ہماری گاڑیاں نہ پھنسیں, وہ ٹریفک پھنس جاتی ہے جس کو نکلوانے میں تھوڑا سا ڈیلے ہو جاتا ہے. تو بارہکوہ میں بھی اسی طرح آج رش تھا, لیکن ہمارے افسروں نے بہت ٹائملی رسپونڈ کیا اور ٹریفک کو بھی مینیج کیا, اور اسی طرح انجرڈ کو شفٹ کیا, اور ڈیڈ باڈی بھی جو نکلوائی اس کو بھی فوری جو ہے وہ وائکنگ تک پہنچایا. تھینک یو ویری مچ طیب صاحب, آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. جیسے کہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ موٹر وے پولیس کا یہ کہنا تھا کہ ہماری ٹیم ہر وقت تیار ہے کسی بھی ٹائم کسی بھی جگہ جانے کے لیے, چاہے وہ ان کا ایریا ہو یا نہ ہو. ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں طیب نذیر صاحب, ڈی ایس پی, ان کی ٹیم, آفتاب صاحب آپریشن انچارج, ہم ساروں کو شکریہ ادا کرتے ہیں کہ موقع پر بروقت پہنچ کر آپ نے کارروائی شروع کی. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا امپورٹنٹ ہمارے ایک اور ایجنسی جس کا نام ریسکیو 1122 ہے, ٹائملی ہمیشہ رپورٹ کرنا, چاہے وہ گاؤں کا کوئی بھی علاقہ ہو, کوئی آگ لگ جائے, بندہ بیمار ہو, کوئی بھی ایسی مصیبت کسی پر آگ گرے, ریسکیو 1122 وہ ٹیم ہے جو ہمیشہ ٹائملی رسپونڈ کرتی ہے, اور وہ کبھی بھی یہ نہیں دیکھتی کہ یہ علاقہ کیسے. ان کے جتنے بھی لوگ ہیں ہائیلی ٹرینڈ, ہائیلی کوالیفائڈ. میرے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں لائن پہ چودھری کامران صاحب جو کہ ڈائریکٹرز کیئر 1122 اسلام آباد. سر تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم سر. جی السلام علیکم جناب. کامران صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جب انسیڈنٹ پیش آیا, کس آپ کو جیسے انسیڈنٹ کا پتہ لگا آپ نے فوراً ٹیمیں روانہ کر دی گئی آپ کی جانب سے, کیا مشکلات کا سامنا آپ کو وہاں جا کے کرنا پڑا؟ اس آج کا جو حادثہ تھا اس کے بارے میں سر ذرا بتائیے گا. آج ہمیں صبح 7 جو ہے ہمیں کال آئی ہے 7:58 پہ. ٹھیک ہے جی. تو اس کے 5 منٹ کے اندر ہماری ٹیمیں ادھر موجود تھی. بالکل ٹھیک. تو اس کے بعد ہم نے 5 یونٹ روانہ کیے, ہماری 5 ایمبولینسز جو ہے نا ادھر موقع پہ موجود تھی. پھر انہوں نے اپنا کام شروع کیا. تو آج تو اللہ کا شکر ہے اس طرح کوئی ہمیں پرابلم نہیں آئی, کوئی ایسا جو ہے نا بڑے اچھے طریقے سے کام ہوا ہے. 5 کیجویلٹیز تھی ٹوٹل, تو اس میں سے 2 ڈیڈ باڈی تھی اور 3 کیجویلٹیز کی اگر بات کروں کامران صاحب, آپ کے پاس رپورٹ تو ایگزیکٹلی ہوگی, کتنے لوگ شہید ہوئے سر آج کے اس انسیڈنٹ میں؟ وہ 2 ڈیڈ باڈیز ادھر سے جو ہے نا ہم نے شفٹ کی ہیں پولی کلینک. 2 ڈیڈ باڈیز, بالکل ٹھیک سر. اور کتنے سر زخمی تھے سر اس میں؟ ٹوٹل 5 کیجویلٹیز تھی, اس میں 2 ڈیڈ باڈی اور 3 بندے جو ہے نا وہ ان میں تھے, انجرڈ تھے. بالکل ٹھیک ہے سر, بالکل ٹھیک ہے. تو کامران صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کو جب بھی اس کے علاوہ بھی اگر ہم بات کریں کسی بھی آپ کو کالز, کیونکہ ریسکیو 1122 بہت زبردست ادارہ ہے, مجھے یہ بتائیے گا کہ کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ کو جب بھی آپ کبھی باہر جائیں, لوگوں کی طرف سے ہوں یا کوئی بھی ہرڈلز کیسی دیکھنی پڑتی ہیں, کیا لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے سر آپ آج؟ سر میرا میسج یہ ہے, ایک تو جو ہے نا یہ ریسکیو 1122 یہ عام طور پہ یہ پنجاب میں خیر بڑی عرصے سے کام کر رہا ہے اور بڑا ڈیولپ ہو چکا ہے, کافی بہتر کام کر رہا ہے. تو ہمارے اس سراؤنڈنگ جو اسلام آباد ڈسٹرکٹ ہے اس میں ابھی کام ہم کر رہے ہیں. یہ ہمارا سی ڈی اے کے اندر, ایم سی آئی کے اندر یہ ریسکیو 1122 کام کر رہا ہے. تو ہر قسم کی جو بھی ایمرجنسی ہوتی ہے وہ اللہ کا شکر ہے ہم بڑے ٹائملی رسپانس کرتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں. تو ابھی تک اس میں لوگ تو خیر یہ بھی موسٹلی یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ پنجاب والے 1122 والے ہیں. تو اکثر میڈیا کے اوپر آگے پیچھے جو ہے نا اپریسیشن انہیں کو ہی مل جاتی ہے. اس سے ہمارا سٹاف بھی بڑا ڈسہارٹ ہوتا ہے کہ جی کام ہم کر رہے ہیں جا کے, لیکن اخباروں میں میڈیا پہ وہ آ جاتا ہے جی 1122 وہ پنڈی والے آ گئے یا مری والے آ گئے, یا اس طرح جو ہے نا وہ ان کو کوٹ کیا جاتا ہے. حالانکہ یہ پراپر ہمارا ہے, پورا ڈسٹرکٹ کو ہم کور کر رہے ہیں, اور اللہ کا شکر ہے ہماری بہت اچھی پرفارمنس ہے. آپ یہ مطلب کہنے کی بات نہیں, جس کی آپ کسی ذرائع سے بھی آپ چیک کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے اس محدود وسائل کے ساتھ بڑا اچھا ڈیلیور کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم نے مزید جو ہمارا پلان ہے کہ ہم نے ابھی مزید انشاءاللہ اس کو ایکسپینڈ کریں گے, تاکہ جو دیہی علاقے ہیں جدھر پراپر روڈز بھی نہیں, اتنا وہ میڈیکل کی سہولیت ادھر بھی ابھی بھی ہم کر رہے ہیں, لیکن مزید ہم انشاءاللہ ادھر اپنے جو ہے نا ہمارا منصوبہ کہ اپنے سینٹر ہم ڈیولپ کریں گے ان علاقوں میں, تاکہ لوگوں کو ڈور سٹیپ کے اوپر ان کی جو ہے نا یہ مسئلہ ہم اس کو حل کریں. بالکل ٹھیک ہے سر, اللہ پاک آپ کو کامیاب کریں ان چیزوں میں. بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. جی ناظرین, جیسے کہ آپ نے سنی کامران صاحب کی بات کہ
ہر ریسکیو 11 ٹیم چاہے پنجاب میں ہے چاہے اسلام آباد میں ہے، ہر ٹیم ممبر جب اس طرح کا کوئی بھی انسیڈنٹ پیش آتا ہے وہ اپنی دل و جان سے، اپنی محبت کے ساتھ، اپنی محنت کے ساتھ ہمیشہ سے کام کرتے نظر آئے، چاہے وہ موٹر وے پولیس ہے، چاہے وہ اسلام آباد ٹریفک پولیس ہے، چاہے وہ ریسکیو 1122 ہے، چاہے وہ اسلام آباد پولیس ہے، یہ کوئی بھی فورس، ہماری ایون آرمی، ہمارے جتنے بھی فورسز ہیں، جب بھی مشکل وقت آیا پاکستان کے اوپر یا ہمارے شہر میں کسی بھی جگہ پہ کوئی بھی مشکل وقت آیا، ہمیشہ سے یہ فورسز ہمیں سب سے آگے ملی۔ ہمیں ان فورسز کا، ان یونیفارم کا بہت زیادہ رسپیکٹ کرنی چاہیے، ہمیں ان کی دل سے عزت کرنی چاہیے۔ مشکل وقت میں یہی لوگ ہمارے ساتھ ہر جگہ پہ کھڑے ہوتے ہیں، اور میری آپ تمام لوگوں سے اپیل ہے، کیونکہ فزیکلی میں بھی جب گاڑی چلا رہا ہوں تو میں اکثر دیکھتا ہوں کہ ہمارے لوگ ایمبولینس کو راستہ دینے میں کافی زیادہ دیری کر دیتے ہیں۔ کیا پتا اس ایمبولینس کے اندر جو بندہ، جو مریض بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کے گھر والوں کو کتنا عزیز ہے، وہ اس اپنے گھر والوں کو کتنا پیارا ہے۔ خیر، یہ ایک میسج تھا موٹر وے پولیس کی طرف سے اور ریسکیو 1122 کی ٹیم کی طرف سے۔ اپنے ہوسٹ راجہ زین الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔